بس یہ گزارش ہے ایک تازہ واقعہ ہوا ہے ہمارے حلقے میں. میں مراد سعید صاحب کو کافی مرتبہ کہا ہے کہ ہماری ڈسٹرکٹ میں ایک الیگل ٹول ٹیکس لگایا گیا ہے. ایک ڈسٹرکٹ میں دو ٹول ٹیکس. گزشتہ دو دن میں ایک فیصل آباد کی فیملی تھی جو ایکسیڈنٹ ہو کے بیچارے پورے شہید ہو گئے ٹول ٹیکس کی وجہ سے. تو ان کے جو بڑی یہ ٹریجڈی ہوئی ہے یہ اب کس کے پیچھے جائے؟ تو کائنڈلی آپ کچھ رحم کریں اس پاکستان میں جو ہمارے وزیر اعظم نے خواب دیکھا تھا کہ نیا پاکستان بناؤں گا. بھائی خدا را اس عوام پہ رحم کرے.